اسی طریقے سے زبان کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے کہ زبان یہ سب سے خوفناک چیز ہے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سفیان ابن عبداللہ تقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم سے پوچھا کہ آپ ہمارے بارے میں کس چیز کا سب سے زیادہ خوف کھاتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زبان مبارک کو پکڑا اور فرمایا اس کا, یعنی زبان کو پکڑ کر کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کا تمہارے اوپر مجھے سب سے زیادہ خوف ہے. تو زبان یہ سب سے خوفناک چیز ہے, انسان کو ہلاک کر دینے والی چیز ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.